जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर खुर्रम हाशमी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं कोई इंसानों का डॉक्टर नहीं हूँ या मेडिकल डॉक्टर नहीं हूँ, मैं इंजीनियरिंग का डॉक्टर हूँ। तो ये वीडियो एक हल्की फुल्की फरमाइशी या ज़रूरती वीडियो है, क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्त स्टूडेंट्स वगैरह जो स्कॉलरशिप्स पाकिस्तान के बजाय अब्रॉड अपनी मास्टर्स या पीएचडी करना चाह रहे हैं और अपने स्कॉलरशिप सर्च कर रहे हैं, और उस सिलसिले में बहुत से लोगों ने कांटेक्ट किया है कि उनको एडवाइस की ज़रूरत है कि ये डिसीजंस जो हैं, स्कॉलरशिप कहाँ लिया जाए, कहाँ अप्लाई किया जाए, कब किया जाए, इस सिलसिले में हेल्प और एडवाइस चाहिए। तो मोटी मोटी एडवाइस, मोटी मोटी हेल्प बेस्ड ऑन माय ओन एक्सपीरियंसेस और व्हाट आई हैव बीन डूइंग एंड व्हाट शुड बी डन, उस हवाले से मैंने सोचा कि कुछ हल्का फुल्का एडवाइस और अपडेट्स लोगों को दे दी जाएं। तो सबसे पहली तो बात यह है कि आपके दिल में ख्याल पैदा हुआ है कि आपने बाहर पढ़ने जाना है, यू हैव टू गो एंड स्टडी अब्रॉड। तो स्टार्ट कहाँ किया जाए, किधर से स्टार्ट लिया जाए, वेयर टू स्टार्ट। तो सबसे पहले जो मैं एडवाइस दूंगा इस सिलसिले में लोगों को या दोस्तों को, वो ये है कि आप पहले अपने गोल्स डिफाइन करें कि आप बाहर पढ़ने जाना क्यों चाहते हैं। आखिर why is what's the reason that you want to go and study abroad। अपने जहन में एक खाका बनाएं कि आपकी ख्वाहिश क्या है। तो जनरली लोगों की बात कर लेते हैं कि लोग जो है वो ग्रेटर इनकम ब्रैकेट में आने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान में सैलरीज कम है, तो वो एक ग्रेटर इनकम ब्रैकेट में जॉब करना चाहते हैं ताकि वो कुछ पैसे सेव कर सकें और अपनी फैमिली की भी हेल्प कर सकें, या ऑन ग्राउंड जो है पाकिस्तान जब पैसे भेजें तो पैसे अच्छी कन्वर्जन रेट से वो कुछ सेविंग हो जाए। दूसरी रीज़न ये है कि लोग, पहली भी कह सकते हैं दूसरी भी कह सकते हैं, कि लोग एक बेहतर लाइफस्टाइल और एक बेहतर वर्किंग एनवायरनमेंट में मूव करना चाहते हैं डेवलप्ड कंट्रीज़ में, यूरोप में, यूएसए में, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में। तो लोग इसके लिए जाते हैं। और तीसरी रीज़न ये है कि लोग इमिग्रेट करना चाहते हैं और वहाँ परमानेंटली सेटल हो जाना चाहते हैं। सो ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न है। और ये सब रीजंस इकट्ठी भी हो जाती हैं, तो आप परमानेंटली सेटल भी होना चाहते हैं, वहाँ की नेशनैलिटी भी लेना चाहते हैं, और फिर घर पैसे भी भेजना चाहते हैं। तो ये सारे जो हैं पॉइंट्स डिसीजन के इसमें शामिल हो जाते हैं। तो इसी सिलसिले में मेरी एडवाइस ये है कि सबसे पहले आप यू हैव टू थिंक अबाउट इट कि किस चीज़ की आपके जहन में कितनी प्रेफरेंस है, आप चाहते क्यों हैं इमिग्रेट करना या चाहते क्यों हैं बाहर पढ़ने जाना। उसके हवाले से आपका ये एडवाइस पॉइंट शुरू होता है कि आपका गोल क्या है, उस हवाले से आपको एडवाइस दी जाती है कि आप कौन सा रूट अडॉप्ट करें। तो आप इसी ज़िम्न में ऑप्शंस कंसिडर कर सकते हैं। तो बेसिकली जो है थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा इसको देख लेते हैं कि जब आप बैचलर्स, तो या ज़्यादातर लोग पाकिस्तान से करते हैं, बैचलर्स के बाद मास्टर्स जो है वो बाहर से करना चाहते हैं। तो पहले आप कंसिडर ये करें कि आप इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज या डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं उनको टारगेट करें, जिसमें यूरोप आता है। यूरोप के अंदर बहुत सारी कंट्रीज हैं जिसमें अच्छे स्टडी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अब ये टाइम टू टाइम वेरी करता है। इस वक्त ये 2023 में मैं वीडियो बना रहा हूँ, 15 जून 2023, और आयरलैंड में बैठ के डबलिन में मैं आपको ये आपसे मुखातिब हूँ, और यूनिवर्सिटी कॉलेज डबलिन में मैं एज अ सीनियर रिसर्चर काम करता हूँ। सो दिस इज़ वेल आफ्टर माई पीएचडी, वेल आफ्टर आई वाज अ प्रोफेसर। आई हैव कम बैक टू रिफ्लेक्ट ऑन लाइफ एंड गिव एडवाइस। सो यूरोप के अंदर अगर आप जर्मनी को लें तो जर्मनी एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे तालीम जनरली फ्री है। सो एजुकेशन का खर्चा नहीं है, एजुकेशन इज़ फ्री। मास्टर्स लेवल, बैचलर्स लेवल गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड होती है। लेकिन जब आप पाकिस्तान से या इधर से वहाँ पढ़ने जाना चाहते हैं तो आपको एक अच्छी खासी अमाउंट जो है वो ब्लॉक करानी पड़ती है अपने अकाउंट में, जो आपके वहाँ के लिए लिविंग एक्सपेंसेस होते हैं। सो बेसिकली इट्स नॉट फॉर देम, इट्स फॉर यू।
بٹ دے نیڈ اے ویریفیکیشن فرام یو کہ یہ اماؤنٹ آپ کی جیب میں ہے اور آپ وہاں پہ یوز کریں گے, آپ ان پہ برڈن نہیں بنیں گے. تو یہ ویزا ریکوائرمنٹ ہے ان کی. سو وہ 30-35 لاکھ کے قریب ہوتی ہے, ڈپینڈنگ اپون کہ یورو ٹو پاک روپی ریشو کیا ہے. تو یہ بہت سے لوگوں کے لیے ایک پرابلم بن جاتی ہے, اتنی بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ شو کرنا. اب میں اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا کہ لوگ کیا کیا جو ہے وہ جگاڑ یا وہ کر کے شو کرتے ہیں, اور وہ جگاڑ کتنا چلتے ہیں, وہ ہر آدمی کی اپنی ایک تھنکنگ ہے. لیکن میری ایڈوائس یہ ہے کہ جگاڑ کو مائنس کر کے آپ سوچیں کہ اگر یہ جگاڑ نہ لگائیں, اگر آپ کے پاس 35 لاکھ روپے ہیں یا 30 لاکھ روپے ہیں, اس ڈیڈیکیٹڈ مقصد کے لیے آپ رکھنا چاہتے ہیں, تو اس آپشن کو آپ کنسیڈر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اسکالرشپ بیسڈ اسٹڈیز بھی بہت سے ملکوں میں ہوتی ہیں, جس میں آج کل جو میرے اسٹوڈنٹس دوست وغیرہ مختلف جگہ موجود ہیں, ادھر اٹلی کا نام آ رہا ہے کہ اٹلی میں بہت سے اسکالرشپس اویلیبل ہیں اور اچھی یونیورسٹیز ہیں جہاں لوگ جا کے ماسٹرز کر رہے ہیں, پی ایچ ڈی کر رہے ہیں. سو پولیٹیکنیکو دی ٹورینو, پولیٹیکنیکو دی ملانو, اور بھی ڈی اسپینزا ایک یونیورسٹی ہے. I'm not sure if I'm taking the name correctly, کیونکہ بہت سے انسٹیٹیوشنس کا ذکر ہوگا ادھر. تو اٹلی میں بہرحال آپ سرچ کریں, ویب سائٹس پہ جائیں, یونیورسٹیز کی پروفیسرز کو دیکھیں کہ وہ کیا کیا پروجیکٹ کر رہے ہیں, ان کو ای میلز کریں اچھی اچھی, اور ان کے ساتھ کانٹیکٹ کریں. اور ان کی جو ماسٹرز لیول اسکالرشپ ہوتے ہیں نا جی, ان کی ویب سائٹ بنی ہوتی ہے, ویب سائٹ میں سیکشن ہوتے ہیں کہ آپ کس طرح اپلائی کر سکتے ہیں. پی ایچ ڈی لیول پہ زیادہ آپ کو کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی ضرورت پڑتی ہے, پروفیسر کے ساتھ آپ کانٹیکٹ کرتے ہیں اسپیشلی کہ میں کرنا چاہتا ہوں. لیکن ان آئدر کیس میری ایڈوائس یہ ہے کہ آپ ماسٹرز کرنے جا رہے ہیں تو پروفیسر کو کانٹیکٹ کریں, پی ایچ ڈی کرنے جا رہے ہیں تو پروفیسر کو کانٹیکٹ کریں. اب اس پہ میں علیحدہ کبھی ویلاگ کروں گا کہ کس طرح کانٹیکٹ کریں, ای میل کس طرح لکھیں, یہ بھی ایک آرٹ ہے. کوشش کریں جی, جرمنی میں, اٹلی میں, اسپین میں بھی کچھ اویلیبل ہیں اپرچونٹیز. اسی طرح اور ملکوں میں بھی ہوں گی. اب یہ میں نے جو نام لیے ان کے بارے میں مجھے پتا ہے. یو کے کی اگر آپ بات کر لیں تو یو کے کی پالیسی یونائٹڈ کنگڈم کی یہ ہے کہ وہ لوکل اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپ دیتے ہیں, باہر سے آنے والوں سے وہ فیس لیتے ہیں, اور وہ فیس اچھی خاصی ہوتی ہے. سو یو ہیو ٹو پے آلموسٹ 3 times the amount that you would have to pay if you were a UK citizen or a UK permanent resident. تو آپ ہی لوگ باہر سے جانے والے ان کے لیے سورس ہیں, انکم کی ایک سورس ہیں. تو اس لیے یو کے میں اسکالرشپ بہت مشکل ہے. اسی طرح آئرلینڈ میں جہاں میں بیٹھا ہوں, یہاں بھی میں نے نہیں سنا کہ ماسٹرز یا بیچلرز کے لیے کوئی اسکالرشپ ملتا ہو. پی ایچ ڈی لیول پہ اسکالرشپس اویلیبل ہیں, لیکن یہ ہے کہ آئرلینڈ کا میں اگر آپ کو بتاؤں تو اس وقت ایک چھوٹا سا کرائسس یہ ہے کہ پی ایچ ڈی کی جو سیلری ہے یا جو سٹائپنڈ ہے وہ بہت کم ہے. تو یہاں کی لیونگ سٹینڈرڈ کے حساب سے یا یہاں کی لیونگ خرچوں کے حساب سے, تو اس وقت یہ پرابلم آ رہا ہے کہ فیس آپ کو نہیں دینی پڑتی جن کے ایڈمیشن ہوتے ہیں, لیکن جو آپ کو سٹائپنڈ ملتا ہے 1500 سے 1800 یورو مختلف پروجیکٹس میں ہوتا ہے پر منتھ, اس میں سے آپ جو ہیں وہ آپ کا اس میں یہاں پہ سروائیو کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. تو ابھی اس کو بڑھانے کی بات ہو رہی ہے. لیکن یہ آئرلینڈ کا میں آپ کو پی ایچ ڈی کے حوالے سے بتا رہا ہوں. ماسٹرز لیول پہ بہت مشکل ہے اسکالرشپس ملنا, لیکن آپ سرچ کر سکتے ہیں. تو یہ یورپ کو میں کوشش کر رہا ہوں کہ تھوڑا سا کور کر لیا جائے. اس کے بعد اور آپشنز آ جاتی ہیں, جس میں سب سے پہلے وداؤٹ اینی فردر اڈو میں چائنا کا ذکر کروں گا. چائنا کا ایک بہت لانگ سٹینڈنگ پروگرام چل رہا ہے سنس 2011, جہاں وہ فارینر اسٹوڈنٹس کو اچھے خاصے ہینڈسم اسکالرشپس دے رہے ہیں, ایم ایس سی کے لیے بھی اور پی ایچ ڈی کے لیے بھی. سو دے ہیو اے لاٹ آف منی ٹو اسپینڈ آن اٹ. تو اس کو چائنیز اسکالرشپ کاؤنسل کا پروگرام کہتے ہیں, CSC, اور CGS چائنیز گورنمنٹ اسکالرشپ کہتے ہیں اس کو. اس کو آپ سرچ کریں, یہ 2 ٹرمز ڈال کر آپ کو اس کی ڈیٹیلز ملیں گی. یہ بہت نو ڈاؤٹ بہت اچھا اسکالرشپ پروگرام ہے. اس پہ آپ اپلائی کرتے ہیں, پروفیسر کو کانٹیکٹ کرتے ہیں, نمبر 1 ایک ایکسیپٹنس لیٹر لیتے ہیں اس سے کہ میں آپ کا اسٹوڈنٹ بننا چاہتا ہوں. پھر اس ایکسیپٹنس لیٹر کو لے کر کے آپ اپلیکیشن دیتے ہیں پراپر, اور پھر اس کی ڈیڈ لائنز ہیں جو کہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ دسمبر جنوری میں آپ پروفیسرز کو کانٹیکٹ کر کے ان سے ایکسیپٹنس لے لیتے ہیں, اور فیبرری یا مارچ تک آپ نے اپلیکیشن سبمٹ کر دینی ہوتی ہے.
پھر مئی یا جون میں آپ کو رزلٹ پتہ چل جاتا ہے، اور پھر آپ کو ڈاکیومنٹس جولائی تک مل جاتے ہیں، یا اگست تک مل جاتے ہیں، مے بی جولائی تک مل جاتے ہیں. پھر آپ اپلائی کرتے ہیں، آپ کا ویزا وغیرہ لگ جاتا ہے، اور سپٹمبر میں سیشن سٹارٹ ہو جاتا ہے. یہ موٹی موٹی ڈیٹس، موٹی موٹے منتھس میں بتا رہا ہوں. اسپیسیفکلی آپ کو ویب سائٹ سے چیک کرنا پڑے گا چائنیز اسکالرشپ کاؤنسل کی اور مختلف یونیورسٹیز کی، لیکن چائنا کا ایک یہ ویل اسٹیبلشڈ پروگرام ہے، تو ادھر آپ جا سکتے ہیں. اسی طرح کوریا میں بہت اچھی یونیورسٹیز ہیں، ساؤتھ کوریا میں، جس میں کیاسٹ ہے اور بہت سی یونیورسٹیز ہیں. ادھر بھی اچھے اسکالرشپس ملتے ہیں، ماسٹرز کے لیے بھی اور پی ایچ ڈی کے لیے بھی. یونائٹڈ اسٹیٹس، کینیڈا اور آسٹریلیا، یہ بھی بڑے انٹرسٹنگ ملک ہیں. کینیڈا اور آسٹریلیا کا میں پہلے ذکر کر لوں کیونکہ یہاں میں پہلے خود بھی ٹرائی کرتا رہا. تو یہاں پہ بھی اسکالرشپ لینا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے. زیادہ تر لوگوں کو میں نے سیلری فیس پے کر کے جاتے دیکھا ہے. کینیڈا اور آسٹریلیا میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی فیس کی بیسس پہ ایڈمیشن لے لیتے ہیں، مطلب اسکالرشپ نہیں ملتا لیکن سیلف پیڈ ہوتا ہے، اور پھر وہاں جا کے آپ جابز ڈھونڈ لیتے ہیں. تو وہاں سب لوگ جابز کرتے ہیں، تو ساتھ ساتھ جاب کرتے ہیں، ساتھ ساتھ ایم ایس سی یا پی ایچ ڈی کرتے ہیں. تو بڑی کامن چیز ہے، بہت سارے اسٹوڈنٹس کرتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہوتے ہوتے وہیں پہ جب کمپلیٹ ہوتی ہے تو آپ کو پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ مل جاتا ہے. پھر آپ فل ٹائم جاب کرتے ہیں، پہلے پارٹ ٹائم کر رہے ہوتے ہیں، اور اسی میں پھر آپ الٹیمیٹلی امیگریشن کے لیے اپلائی کر دیتے ہیں. جیسے آپ کا 1 سال کا ورکنگ ایکسپیرینس ہو جاتا ہے فل ٹائم، اور پھر آپ کی امیگریشن ہو جاتی ہے 1 ڈیڑھ سال میں یا اس سے کم میں. تو یہ ہے آسٹریلیا اور کینیڈا کا سملر. یونائٹڈ اسٹیٹس کا کوائٹ فرینکلی ابھی میرے ذہن میں اتنا فریش نہیں ہے، کیونکہ ایک عرصہ ہو گیا ٹرائی کیا تھا جب ماسٹرز یا پی ایچ ڈی کے لیے ادھر. تو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا یہ ہے کہ جی آر ای ایگزام جو ہے وہ دینا بہت ضروری ہے. جی آر ای اور آئلس کا میرا نہیں خیال ادھر اتنی یوز ہوتی ہے، ٹوفیل یوز ہوتا ہے، لیکن آئلس بھی چل جاتا ہے. یو ایس اے کی میں آپ کو زیادہ ایڈوائس اس لیے ابھی خود نہیں دے سکتا کیونکہ میرا اپنا اتنا تجربہ یو ایس اے کا نہیں ہے، یو ایس اے اپلائی کرنے کا. لیکن یہ مجھے آئیڈیا ہے کہ جی آر ای کی ضرورت ہے، اور پھر وہاں پہ پروفیسر بیسڈ ہے کہ کس پروفیسر آپ کو کتنا اسکالرشپ دے سکتا ہے، کیا کر سکتا ہے. پیسے وہاں بھی ہیں، اویلیبل ہیں، پروجیکٹس پہ بہت سارے پیسے ہوتے ہیں. یو ہیو ٹو ٹرائی. یو ایس اے از اے گڈ پلیس، یو کین آلسو ٹرائی دیر. پھر ان سب کے بعد آ جاتا ہے جی مڈل ایسٹ، جس میں سعودی عرب میں بہت سی اچھی یونیورسٹیز ہیں. کنگ عبداللہ یونیورسٹی، کنگ فہد یونیورسٹی بہت اچھے اسکالرشپس دیتے ہیں. جسٹ لائک چائنا، یہاں بھی بہت اچھے اسکالرشپس ہوتے ہیں. اور یو اے ای میں حماد بن خلیفہ یونیورسٹی ہے. اسی طرح عمان میں سلطان قابوس یونیورسٹی ہے، عمان جس کو کہ عمان میں سلطان قابوس یونیورسٹی ہے. ادھر بھی اچھے اسکالرشپس ہوتے ہیں، پیسے کی تکلیف نہیں ہوتی. تو یہ میں نے لسٹ کر دیا. اب جو میں نے سب سے پہلے بات کی تھی کہ آپ کے گولز کے ساتھ یہ کس طرح الائن ہوتے ہیں، تو اس کا میں تھوڑا سا آپ کو وہ دے دیتا ہوں بیک گراؤنڈ سٹوری، یا پرسپیکٹو میں رکھنے کے لیے، پرسپیکٹو دینے کے لیے کہ یورپ سے جب آپ ڈگری کرتے ہیں تو آپ کو یورپ کی لوکل مارکیٹ میں آسان ہو جاتا ہے جاب کرنا. ظاہر ہے آپ کسی بھی ملک جاتے ہیں، وہاں کی معروف یونیورسٹی سے آپ پی ایچ ڈی کرتے ہیں، کسی بھی جگہ جاتے ہیں. ملک اور جگہ کو میں ذرا ایکسپلین کر دوں کہ یورپ چھوٹا ہے، مطلب یورپ میں ملک چھوٹے ہیں اور یونیورسٹیز جو ہیں دیر فیمس. تو اگر آپ یونیورسٹی کالج ڈبلن سے ماسٹرز کرو گے یا پی ایچ ڈی کرو گے تو یو کین گیٹ اے جاب ان آئرلینڈ، بٹ یو کین آلسو گیٹ اے جاب ان اینی ادر کنٹری ان یورپ اور ایون ان دا ورلڈ. اسی طرح دوسری یونیورسٹیز ہیں، تو ادھر لوکل مارکیٹ میں آپ کی امپلائبلٹی آسان ہو جاتی ہے کمپیئر ٹو اے پرسن جو کہ کسی باہر کی یونیورسٹی سے اس نے ماسٹرز یا پی ایچ ڈی کی ہے. ایک پوائنٹ یہ ہے. اسی طرح کینیڈا، آسٹریلیا اور یو ایس اے میں بھی یہ چیز ہے کہ آپ وہاں کی لوکل یونیورسٹی سے ماسٹرز یا پی ایچ ڈی کرو گے تو آپ کو ادھر لوکل جاب ملنا ذرا چانسز برائٹ ہو جائیں گے فار اے بگنر. جو آدمی بگن کر رہا ہے اس کے لیے، ایکسپیرینسڈ آدمی کے لیے نہیں، لیکن بگنر کی ایٹ لیسٹ یہ بات ہے.
मिडल ईस्ट वगैरह की यूनिवर्सिटीज़ भी अच्छी हैं। सऊदी अरब की कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, किंग फहद यूनिवर्सिटी, इट इज़ वेल नोन इन द यूनाइटेड स्टेट्स एंड अदर प्लेसेस, तो इनकी भी रिप्यूट है। इधर मैं एक बात कर दूं, क्यूएस रैंकिंग एक एक तरीका है। क्यूएस रैंकिंग या टाइम्स रैंकिंग, मुख्तलिफ रैंकिंग वेबसाइट्स हैं जो कि यूनिवर्सिटीज़ को रैंक करती हैं based on their performance in research, in number of international students, in total number of students, in research funding, in employability, बहुत से फैक्टर्स होते हैं। लेकिन ये बज वर्ड क्यूएस यूज होता है कि जी क्वाड्रिपरी सिमंड्स इस तरह का कोई नाम है, उसकी रैंकिंग क्या है यूनिवर्सिटी की। तो जितनी हाई रैंकिंग होती है, मिसाल के तौर पे एमआईटी की रैंकिंग शायद 1 है, और फिर उसके आसपास चाइना की एक यूनिवर्सिटी है शिंख्वा यूनिवर्सिटी, उसकी तीसरी या चौथी रैंकिंग होती है। और मतलब यूनिवर्सिटीज़ compete करती हैं और चाइनीज़ यूनिवर्सिटीज़ की बहुत हाई रैंकिंग्स हैं। यूएसए की यूनिवर्सिटियां तकरीबन नंबर 1 पे हैं, नंबर 2 पे चाइनीज़ और कुछ कैनेडियन यूनिवर्सिटीज़ आती हैं, यूके की यूनिवर्सिटीज़ आती हैं, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। ये एक वेल एस्टैब्लिश्ड फ्रेमवर्क है। और जितनी हाई रैंकिंग होगी, हाई का मतलब 1, लो का मतलब 4000, इस तरह है फ्रॉम 1 टू आगे। तो जितनी हाई होगी उतनी ज़्यादा आपकी रिप्यूट एज अ ग्रेजुएट अच्छी होगी। लेकिन एक बात मैं इसमें बता दूं कि इसके साथ साथ कुछ यूनिवर्सिटीज़ का नाम भी चलता है। मिसाल के तौर पे इंग्लिश स्पीकिंग यूनिवर्सिटीज़ कंट्रीज़ में जो हैं यूनिवर्सिटीज़, जैसे यूनिवर्सिटी कॉलेज डबलिन है, हो सकता है कि इसकी क्यूएस रैंकिंग बहुत हाई ना हो, लेकिन आप कहीं यूरोप में जाएं तो एक ऐसे आदमी की जिसकी डिग्री से चाइनीज़ शिंख्वा यूनिवर्सिटी से हो सकता है कि आपको ज़्यादा प्रेफरेंस मिल जाए कंपेयर टू दैट पर्सन। उस स्पेसिफिक सिनेरियो में, मैं कोई ब्रॉड बात नहीं कर रहा, हो सकता है ना मिले, लेकिन हो सकता है मिल भी जाए। तो ये थोड़ा सा एक पर्सपेक्टिव देने के लिए कि इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज की जो ट्रेडिशंस हैं वो काउंट करती हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे पाकिस्तान में आप जॉब करने जाते हैं तो बाज़ जगह आप यूईटी के ग्रेजुएट हैं तो आपको हो सकता है कि ज़्यादा प्रेफरेंस मिल जाए कंपेयर टू अ पर्सन जो कि यूसीपी का ग्रेजुएट है या लम्स का ग्रेजुएट है, क्योंकि ये इतने पुराने इदारे नहीं हैं इंजीनियरिंग में। तो ये इधर से हो सकता है ना हो। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में जैसे इन चीज़ों को कंसिडर नहीं किया जाता, एक प्रॉपर कैटेगराइजेशन सिस्टम है, उसके तहत आपको पॉइंट्स बनते हैं और जॉब मिलती है, कतई नज़र इससे कि आपने किस यूनिवर्सिटी से पढ़ा है। तो ये मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। लेकिन ज़्यादातर दुनिया में जो है वो क्यूएस रैंकिंग एक बड़ी स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है। और अगर मुझसे आप तजर्बे की बेसिस पे पूछें तो मैं यही कहूँगा कि जितनी अच्छी क्यूएस रैंकिंग होगी उतना ज़्यादा बेहतर है कि आप उस यूनिवर्सिटी से पढ़ें। सो टू कंक्लूड, अगर आपको चाइना की किसी बहुत हाई रैंकिंग यूनिवर्सिटी से स्कॉलरशिप मिल रहा है और कंपेयर टू दैट आपको किसी छोटी सी या किसी इतनी हाई रैंकिंग की यूनिवर्सिटी नहीं है, यूरोप में कहीं है या क्या है, उधर से मिल रहा है, तो आप दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हैं, आप चाइना भी चूज कर सकते हैं। लेकिन यह है कि ये आप पर है कि आपके गोल्स क्या हैं। अगर आप यूरोप में सेटल होना चाहते हैं इमीडिएटली तो आप यूरोपियन यूनिवर्सिटी के साथ चले जाएं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। मेरी अपनी स्टोरी भी इसी तरह है कि मुझे यूनिवर्सिटी ऑफ मैनचेस्टर में एडमिशन मिल गया था अब पीएचडी में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। लेकिन स्कॉलरशिप जो हमारी सरकार पाकिस्तान की उस वक्त दे रही थी वो इतना सफिशिएंट नहीं था कि हम वहाँ जाकर पढ़ सकते। तो मुझे फुली फंडेड स्कॉलरशिप मिला हुआ था अपना चाइनीज़ गवर्नमेंट से शंघाई जिओथोंग यूनिवर्सिटी में। तो मैंने अल्टीमेटली शंघाई जिओथोंग यूनिवर्सिटी चूज़ कर ली, क्योंकि मुझे उस सूरत में पाकिस्तान से कोई फंडिंग नहीं लेनी पड़ी और चाइनीज़ गवर्नमेंट की फुल फंडिंग पे मैं गया। वहाँ पे अय्याशी से मैंने सारा टाइम गुजारा, पढ़ा, और कोई स्ट्रिंग्स अटैच्ड नहीं थे। पीएचडी करने के बाद मेरे ऊपर कोई कंदिश या बंदिश नहीं थी कि मैंने चाइना में कुछ टाइम सर्व करना है या पाकिस्तान में सर्व करना है या कुछ है, कोई ऐसी स्ट्रिंग अटैच नहीं थे। तो ये भी एक डिसीजन पॉइंट है। तो ये मैं यही आपको सारे पॉइंट्स हाईलाइट कर रहा हूँ कि हाउ टू मेक दिस डिसीजन। ये आपकी बड़ी इंडिविजुअल सोच और इंडिविजुअल चॉइस पर मुनहसर है। ठीक हो गया जी। तो आई डोंट वांट टू लूज ट्रैक, लेकिन
टू समराइज दिस पॉइंट अगेन कि अगर आप इमीडिएटली यूरोप में सेटल होना चाहते हैं तो कोशिश करेंगे यूरोप की यूनिवर्सिटी से आपको डिग्री मिले। अगर आप कनाडा या ऑस्ट्रेलिया में सेटल होना चाहते हैं तो आप फीस पे करने के लिए तैयार हो जाएं, फिर वहाँ पे जॉब्स कर लें। अगर आप जर्मनी जाना चाहते हैं तो आपके पास एक अच्छी खासी ब्लॉक अमाउंट होनी चाहिए पैसे की, और या आपको वो दाद स्कॉलरशिप या इस तरह के जो स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स हैं उसमें कंपेटिटिव स्कॉलरशिप मिलना चाहिए। ये दो ही रास्ते हैं जर्मनी के। चाइना के बारे में मैं ये बात कर दूं कि चाइना इज़ अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म एंड अ स्टेपिंग स्टोन। जब आप चाइनीज़ अच्छी यूनिवर्सिटीज से मास्टर्स या पीएचडी करते हैं तो आपको चाइना के अंदर ही बहुत हाईली पेड जॉब्स मिल जाती हैं। आप 1-1.5 साल जॉब करके अच्छे खासे पैसे सेव कर सकते हैं। तो आप चाइना में सेटल तो नहीं हो सकते, इमिग्रेशन प्रोग्राम उनका नहीं है फॉरेनर्स के लिए, लेकिन आप चाइना में जॉब कर सकते हैं 1 से 2 साल, और उसके बाद अगर आपने मास्टर्स की है फॉर एग्जांपल तो आप पीएचडी करने यूएसए की बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में जा सकते हैं। इट इज़ अ वेरी गुड स्टेपिंग स्टोन फॉर यूएसए, और बहुत से चाइनीज स्टूडेंट्स भी जाते हैं और फॉरेनर स्टूडेंट्स भी वहाँ से यूएसए जाते हैं, कनाडा जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया जाते हैं। सो दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर टू कंसिडर, जो पाकिस्तान में बैठ के आपको या इंडिया में या बांग्लादेश में इस तरह आपको फील नहीं होता। दैट इज़ ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर टू कंसिडर कि आप बहुत अच्छी क्यूएस रैंकिंग होती है यूनिवर्सिटीज़ की, आप उसमें जाते हो, वहाँ पे प्रोफेसर्स आ रहे होते हैं एक्सचेंज पे फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ से, वो रिसर्च कर रहे होते हैं, लोगों से मिल रहे होते हैं, लैब्स में प्रेजेंटेशंस दे रहे होते हैं, वो स्टूडेंट्स रिक्रूट करते हैं वहाँ से पीएचडी के लिए, पोस्ट डॉक्स रिक्रूट करते हैं। तो इट इज़ अ गुड प्लेस टू बी, इट इज़ अ हैपनिंग प्लेस। तो ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है आपके एनालिसिस में। बाकी मिडल ईस्ट में सऊदी अरब के लिए एटलीस्ट मैं वाउच कर सकता हूँ कि किंग फहद यूनिवर्सिटी, किंग अब्दुल्ला यूनिवर्सिटी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं। इधर से भी आप यूएसए जा सकते हैं और जाते हैं। हमाद बिन खलीफा यूनिवर्सिटी एंड सो ऑन यूएई में जो हैं बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, आप उधर से भी यूएसए जा सकते हैं और इस तरह की जगहों पे जा सकते हैं। तो यूएई में एक चीज़ ये है, यूएई कह रहा हूँ, मिडिल ईस्ट, यूएई, सऊदीया, यहाँ के आपको अच्छे स्कॉलरशिप मिल जाते हैं। सो जिन मुल्कों में भी बेसिकली पैसे का प्रॉब्लम नहीं है, अमीर मुल्क हैं, वो आपको स्कॉलरशिप भी अच्छे अच्छे दे सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें मैं आपके गोश गुजार की। अम, एक सवाल जो और आया कि जी जॉब करने के बाद, सॉरी, डिग्री करने के बाद जॉब का क्या सीन होगा, ग्रेजुएट वर्क परमिट या पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट का क्या हिसाब किताब है। तो कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में, और कनाडा और ऑस्ट्रेलिया की अगर बात कर लें तो यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट स्कीम बड़ी कॉमन है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, उनकी वेबसाइट्स पे भी मेंशन होता है कि आपको यहाँ से डिग्री करने के बाद 2 साल का या 3 साल का पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट मिलेगा। मतलब आप जॉब सर्च कर सकते हैं, जॉब कर सकते हैं, और फिर लेटर ऑन आप उसको इमिग्रेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्योंकि खुद भी मैं कैनेडियन परमानेंट रेजिडेंट हूँ, तो मुझे वहाँ पे मैं ये चीज़ घूमता फिरता रहा हूँ, तो मुझे इसका आइडिया है कि कनाडा में ये प्रोग्राम है, इसी तरह ऑस्ट्रेलिया में भी ये प्रोग्राम है। तो ये कुछ यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट्स पे मेंशन्ड होता है, आप जाके सर्च करें। तो कुछ सामने पहले पेज पे नहीं लिखा होगा, लेकिन आप जब बहुत डिटेल्ड वेब पेजेस विजिट करेंगे तो उसमें आपको ये चीज़ मिल जाएगी। अच्छा जी, दूसरी चीज़ ये है कि ये पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट कहाँ फैक्टर इन करता है आपके डिसीजन में कि आप यहाँ जा रहे हैं पढ़ने। तो बहुत से मुल्क तो ऐसे हैं, यूरोप में भी बहुत से मुल्क ऐसे हैं जहाँ पे आपको ये ऑप्शन अवेलेबल है कि आपको यूनिवर्सिटी की वेब पेज पे ही लिखा होगा कि मिल जाएगा, नहीं तो आप थोड़ा सा ट्राई करेंगे आपको मिल जाएगा। सॉरी, ये लाइट्स आर ऑटोमेटिक, तो ये जो है हर थोड़ी देर बाद स्विच ऑफ हो जाती हैं। नाउ वे बैक ऑन। अच्छा, तो अगर ना भी मिले, मिसाल के तौर पे आप किसी ऐसे मुल्क जा रहे हैं, मिडल ईस्ट में जा रहे हैं जहाँ पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं लिखा हुआ,
تو اس بات کو یاد رکھیں کہ وہاں سے ڈگری کرنے کے بعد آپ کے جاب چانسز بڑے برائٹ ہوتے ہیں. آپ وہاں موجود ہوتے ہیں. آپ اپنی گریجویشن سے 4-6 مہینے 7 مہینے پہلے لوگوں کو کمپنیز میں سی وی ڈراپ کرنا شروع کر دیں, وزٹ کریں. آپ کا سین بن جائے گا. اگر پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ نہیں ملے گا تو آپ کو ویسے ہی ورک پرمٹ مل جائے گا. اپلائی کر کے آپ پاکستان جائیں گے, وہاں سے آپ کو اپنے جاب کے ڈاکیومنٹ بھیجیں گے, ہو جائے گی آپ کی جاب اور آپ وہاں پہ پھر کام کر سکتے ہیں. تو اس چیز کے بارے میں اتنا پریشان نہ ہو. اس وقت جو ہے وہ میرا انسسٹنس یہ ہے کہ پاکستان کے حالات جس طرح کے ہیں, اگر آپ کو کوئی اچھی جاب نہیں مل پا رہی ہے کچھ ہے تو آپ فورن اسٹڈی کے لیے جانے کی کوشش کریں. ایک اچھی آپشنز آپ کو مل سکتی ہیں. آپ ابھی نکلنے کی بات کریں تو آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ راستے نکالتا جاتا ہے. آپ ارادہ تو کریں. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ جو ہے وہ چیز ہے. اس کے علاوہ جو بات میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ ڈگری کرنے کے بعد کا سینیریو, کئی لوگ کہتے ہیں, ابھی کہتے ہیں کہ ہم تو باہر سیٹل نہیں ہونا چاہتے, ہم صرف پڑھنا چاہتے ہیں, تو ہم کیا کریں. تو میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ آپ لائف کی ہر سٹیج پہ ڈیسیجنز مختلف طریقے سے ہوتے ہیں. آپ ابھی اتنے ڈیفینٹ نہ ہوں کہ ہم باہر سیٹل نہیں ہونا چاہتے. زندگی آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو بہت سی چیزیں ریویل کرتی ہے. تو ابھی آپ اپنے آپ کو ہر چیز کے لیے اوپن مائنڈیڈ رہیں. آپ پڑھنے جائیں, جہاں سے آپ کو اچھا اسکالرشپ, اچھی آپشن کوئی بھی بنتی ہے, آپ وہاں جائیں. وہاں آپ جب جا کے 2-2.5 سال پڑھیں گے, ایکسپیرینس کریں گے, تو آپ کی ویوز اور آپ کی پریفرنسز چینج ہوں گی. وہ ہو سکتا ہے چینج ہوں اس سلسلے میں کہ جی ہم پاکستان جا کے واپس رہیں. کچھ لوگ کہیں گے کہ نہیں ہم یہیں رہنا چاہتے ہیں. کچھ لوگ کہیں گے ہم یہاں سے کہیں آگے جانا چاہتے ہیں. سو لیٹ لائف ٹیک اٹس کورس. بہت زیادہ ڈیفینٹ نہ ہو اس سٹیج پہ. ابھی آپ جو بیچلر اسٹوڈنٹ گریجویٹ کرتے ہیں وہ 22-23 سال کے, 22-23 ایئرس کے ہوتے ہیں. یو آر اسٹل ویری ینگ, یو آر اسٹل اے چائلڈ, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ تھنگس. تو آپ تھوڑا سا ٹائم دیں اپنے آپ کو. آپ باہر پڑھنے جائیں, وہاں پہ لیٹ لائف گائیڈ یو ٹو ڈیسائیڈ واٹ یو ہیو ٹو ڈو. اور جب آپ وہاں سے ایم ایس سی کے ہاف ٹائم میں آئیں گے تو کچھ آپ کو ڈیسیجنز خود اس وقت اب کلیئر ہونا شروع ہو جائیں گے کہ آپ نے کیا کرنے ہیں. تو آپ کسی بھی ملک میں ہوں, مثال کے طور پہ کینیڈا کے پروگرام کے حوالے سے میں آپ کو بتا سکتا ہوں امیگریشن کے, کہ آپ کو ایم ایس سی ڈگری تقریباً لازمی چاہیے. اب جو آج کل پوائنٹس کا سسٹم چل رہا ہے نا, اس میں آپ کی ایم ایس سی ہونی چاہیے, چاہے کہیں سے بھی ہو, پاکستان سے بھی ہو, لیکن ایم ایس سی ہونی چاہیے. اور نمبر 2 جو بیسک ایک فیکٹر ہے کہ 1 سال کا جاب ایکسپیرینس ہونا چاہیے آپ کے پاس اپنی فیلڈ کا. تو کہیں بھی ہو سکتا ہے, لیکن آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہو وہ جاب ایکسپیرینس, تب آپ اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ 2 چیزیں جب آپ کے پاس ہوں گی تو آپ کوشش کریں کہ آپ اپنے آپ کو ایسے پلان کریں کہ آپ 1 سال باہر, 1.5-2 سال جتنا بھی ٹائم لگتا ہے ایم ایس کرنے کا وہ کریں. اس کے بعد 1 سے 1.5 سال آپ جاب کریں باہر, اتنے پیسے کما لیں کہ آپ جب اپلائی کریں کینیڈا امیگریشن کے لیے تو وہ آپ سے جو 13 یا 14 ہزار 15 ہزار کینیڈین ڈالر کی وہ بات کرتے ہیں کہ آپ اپنے اکاؤنٹ میں دکھائیں کہ آپ وہاں جائیں گے, امیگریشن کریں گے, تو آپ جو ہیں وہ سرکار پہ برڈن نہیں بنیں گے, اپنا خود کچھ بیسک آپ وہ کر سکتے ہیں. تو وہ پیسے آپ جمع کریں اور 1-1.5-2 سال جاب کر کے پھر آپ امیگریشن کے لیے اپلائی کریں, اور پھر آگے دیکھیں, چل سو چل آپ وہاں جائیں, وہاں دیکھیں, وہاں رہیں 2-4 سال, اپنی نیشنلٹی پکی کریں, اس کے بعد موو آن اف یو ڈونٹ لائک اٹ. تو آپ حالات جو ہیں وہ زندگی کو آپ ڈیفائن کرنے دیں, چیزیں بہت زیادہ ڈیفینٹ مت ہوں سٹارٹ میں. سو یہ میری ایک ایڈوائس ہے کہ سٹیپ بائی سٹیپ چلیں. اگر آپ کو پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ کہیں نہیں بھی نظر آ رہا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس یونیورسٹی میں ہی نہ جائیں. ابھی آپ جائیں, ڈگری شروع کریں, پھر آگے دیکھیں گے کس طرح چیزیں موو آن کرتی ہیں. تو یہ ایک میری جو ہے وہ ایڈوائس ہے. ایک چھوٹا سا میں نے کوشش کیا کہ ان 30 منٹس یا انڈر 30 منٹس سے ساری چیز کو کنکلوڈ کر لیا جائے. باقی آپ کے سوالات کا اور آپ کے خیالات کا انتظار رہے گا.
سو انشاءاللہ العزیز کانٹیکٹ کرتے رہیں، بات کرتے رہیں. یہ میں نے سمرائز کر دیا ہے. میرے بہت سارے اسٹوڈنٹس مجھے کانٹیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم بھی کیسے آپ کے پاس آ جائیں. تو ان کو ہم کہتے ہیں کہ آپ اپنے اپنے گولز ڈیفائن کر کے اپنی اپنی پسند کی جگہوں پہ جائیں، ناٹ نیسسریلی کہ آپ میرے پاس ہی آئیں. سو انشاءاللہ آپ ہمت کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا، آپ کا جو ہے وہ مدد کرے گا. So good luck جی، good luck. Best of luck for your lives and hope you all achieve great things inshallah. Thank you. Allah Hafiz.